آپ علیہ السلام والسلام نمازوں کو نہیں چھوڑتے تھے آپ علیہ السلام قرآن کریم کی تلاوت کو نہیں چھوڑتے تھے آپ علیہ السلام ذکر و اسکار کو نہیں چھوڑتے تھے آپ علیہ السلام جھوٹ نہیں بولتے تھے آپ علیہ السلام خیانت نہیں کرتے تھے آپ علیہ السلام و سودی کام نہیں کرتے تھے آپ علیہ السلام پیار محبت کیا کرتے تھے آپ علیہ السلام و غیبتیں نہیں کرتے تھے آپ علیہ السلام چغلیاں نہیں کرتے تھے آپ علیہ السلام بدگمانیاں نہیں کرتے تھے اصل تو آپ علیہ السلام کی کی باست کا مقصد یہ تھا کہ انسان اپنے آپ کو بدلے اور اللہ کے قریب ہو جائے اس دنیا کے اندر دو چیزیں ہوتی ہیں ایک ہوتا ہے مذہب, ایک, ہوتا ہے دین مذہب ہندو ایک مذہب ہے عیسائی ایک مذہب ہے یہودی ایک مذہب ہے یہودیوں کا ایک مذہب ہے چاند کی عبادت کرنے والے ان کا مذہب ہے سورج کی عبادت کرنے والے ان کا مذہب ہے ان کو دین نہیں کہتے ان کو کیا نہیں کہتے دین نہیں کہتے دین صرف ایک ہی ہے اور وہ ہے اسلام دین صرف ایک ہی ہے وہ ہے اسلام جس کے بارے میں اللہ پاک نے قرآن کریم میں نشاط فرمایا انت دینہ ان دلہ اسلام انت دینہ ان دلہ اسلام تو اسلام ایک دین ہے ایک پاکیزہ دین ہے ایک محبت والا دین ہے یہ مذہب نہیں ہے یہ دین ہے اور دین ایسا دین ہے کہ جو قیامت تک کے لیے آیا مذہب چار ہزار دو سو میں سے چار ہزار ایک سو ننانوے وہ مذہب ہیں اور یہ اسلام کیا ہے دین ہے دین کی کوالٹی یہ ہوتی ہے دین کی خاصیت یہ ہوتی ہے کہ وہ مکمل ہو چکا ہے اس میں آپ کوئی بدل نہیں سکتا اس کو کوئی چینج نہیں کر سکتا جتنا آپ علیہ السلام نے بتایا وہ فکس ہو چکا ہے اس میں نہ زیادتی ہو سکتی ہے نہ کمی ہو سکتی ہے جبکہ جو دیگر مذہب ہیں ان کے اندر موقع محل کے لحاظ سے کبھی زیادتی ہو جاتی ہے اور کبھی کمی ہو جاتی ہے تو اللہ پاک نے ہمیں اسلام جیسا عظیم دین عطا فرمایا تو یہ بات یہاں پر سمجھ میں آئی کہ ربیع الاول کا جو مہینہ ہے برکتوں کا مہینہ ہے رحمتوں کا مہینہ ہے کیوں برکتوں کا مہینہ ہے کہ اس میں آپ علیہ السلام کی ذات اقدس دنیا میں تشریف لائی اس مہینے میں آپ علیہ السلام کی ذات اقدس اس دنیا میں تشریف لائی لیکن آپ علیہ السلام والسلام کی جو باست کا اصل مقصد تھا وہ یہ تھا کہ دل سے غیر اللہ نکل جائے اور ایک اللہ آ جائے دل سے غیر اللہ نکل جائے ایک اللہ آ جائے شیطانی کاموں کو چھوڑ کر اللہ والے کام بن جائے شیطانی وسوسوں کو چھوڑ کر اللہ والے بن جائیں یہ تھا ان کی زندگی کا آنے کا مقصد اور یہی ہے ہمارے دین کا مقصد تو میرا عزیز و اللہ پاک ہمیں بھی جو ہے ان کاموں سے دور رہنے کی توفیق عطا فرمائیں جن سے اللہ پاک ناراض ہوتے ہیں جن سے آپ علیہ السلام کو تکلیف ہوتی ہے آپ علیہ السلام تو تکلیفوں کو دور کرنے کے لیے آئے تھے وہ تو راستے سے پتھر ہٹانے کو بھی ثواب کہتے تھے وہ تو کہتے تھے راستے سے اگر کوئی تکلیف دے پتھر کو ہٹائے گا اس کو بھی نیکی ملے گی آج اس طرح کے عمل میں اس طرح کے جلسے جلوس میں کتنی تکلیفیں ہوتی ہیں کتنی تکلیفیں ہوتی ہیں کوئی ایمبولینس نہیں جا سکتی اسی طرح اور بھی بہت سارے مسائل ہوتے ہیں آپ علیہ السلام کی زندگی کا مقصد اصل یہ ہے کہ اپنی زندگی کو بدلو اپنی زندگی کو بدلو ابھی تک نماز نہیں پڑھتے تھے نماز پڑھنے والے بن جاؤ ابھی تک قرآن نہیں پڑھتے تھے قرآن پڑھنے والے بن جاؤ ابھی تک ذکر و اسکار نہیں کرتے تھے ذکر و اسکار کرنے والے بن جاؤ اپنے آپ کو تبدیل کر دو یہی ربی الاول کا اصل پیغام ہے اللہ رب العزت جو کچھ کہا گیا سنا گیا اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے دعوانا ان توفیقرمائے رب العالمين <سؤال> درس قرآن درس حدیث اصلاحی بیانات فکی مسائل اور وظائف کے لیے مفتی ابو بکر انصاری کے چینل کو سبسکرائب کریں